Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum, dear students. In previous lecture, we studied about branches of biology. Now, in this lecture, we also studied the branches of biology. The remaining branches of biology are. Now, हम start करते हैं paleontology से. What is mean by paleontology? The study of fossils is called paleontology. अभी fossil का क्या मतलब है? Fossils mean the did remain of plants and animals. The did remain of plants and animals is called fossils. Fossils वो चीज़ें जो ज़मीन के नीचे दब गई है और इस पर बहुत ज़्यादा साल गुजर गए हैं, तो इसको हम फॉसिल का नाम देते हैं. Fossils mean to dig up, यानी खोदना, किसी चीज़ को तलाश करना, तो इसको फॉसिल. अभी फॉसिल किस चीज़ को कहेंगे, कौन सी चीज़ फॉसिल होगी जिस पर मिनिमम 10,000 ईयर्स गुजर चुके हैं, तो इसको हम फॉसिल का नाम देते हैं. तो द स्टडी ऑफ फॉसिल इज कॉल्ड पैलियोंटोलॉजी. अभी इसी ब्रांच का एक और नाम भी है, इसको हम पैलियोबायोलॉजी का नाम भी देते हैं. पैलियोबायोलॉजी इज द अदर नेम ऑफ पैलियोंटोलॉजी. नाउ पैलियोंटोलॉजी का जो सब ब्रांचेस है वो पैलियोबॉटनी एंड पैलियोज़ूलॉजी. पैलियोबॉटनी मीन द स्टडी ऑफ फॉसिल प्लांट्स, जिसमें फॉसिल प्लांट्स के बारे में स्टडी करेंगे, और पैलियोज़ूलॉजी में द स्टडी ऑफ फॉसिल एनिमल के बारे में स्टडी करेंगे. जो अदर ब्रांच है इट इज कॉल्ड इम्यूनोलॉजी. इम्यूनोलॉजी द स्टडी ऑफ इम्यून सिस्टम इज कॉल्ड इम्यूनोलॉजी. इम्यून सिस्टम मुदाफ़ियती क़ुव्वत, ऐसी क़ुव्वत जिस क़ुव्वत के ज़रिए से हम मुख्तलिफ बीमारियों से बच सकते हैं, इसको हम इम्यून सिस्टम का नाम देते हैं. अब ये इम्यून सिस्टम हमारे बॉडी में क्या है? इम्यून सिस्टम, तो इम्यून सिस्टम इज़ द डिफिनीशन इसका ये है, द सिस्टम ऑफ द ग्रुप ऑफ सिस्टम ऑफ WBCs एंड देयर रिलेटिव्स देयर कोऑपरेटिव्स. यानी WBC और इसके जो मुतालिका सब्सटेंसेस है, इसको हम नाम देते हैं इम्यून सिस्टम. यानी हम इसे कि WBC के बारे में जो हम स्टडी करेंगे, इसको हम इम्यूनोलॉजी का नाम देते हैं. इम्यून सिस्टम वो सिस्टम जो हमें मुख्तलिफ बीमारियों से बचाया जा सके, इसको हम इम्यून सिस्टम का नाम देते हैं. तो इम्यूनोलॉजी इज द स्टडी ऑफ इम्यून सिस्टम. इसके अलावा जेनेटिक्स है, द स्टडी ऑफ हेरिडिटी एंड वेरिएशन इज कॉल्ड जेनेटिक्स. What is meant by heredity? Heredity mean similarity. Similarity यानी एक जैसे चीज, इसको हम heredity का नाम देते हैं. Variation mean differences. Differences मुख्तलिफ चीजें, यानी genetics और ब्रांच है जिसमें कुछ चीजें ट्रांसफर होगी सेम टू सेम और कुछ चीजें मुख्तलिफ किस्म की ट्रांसफर होगी, तो इसको हम जेनेटिक्स का नाम देते हैं. या एक और डिफिनेशन जेनेटिक्स का है, द ट्रांसफर ऑफ कैरेक्टर फ्रॉम पेरेंट टू ऑफस्प्रिंग इज कॉल्ड जेनेटिक्स, जिसमें फादर से यानी माँ बाप से मुख्तलिफ चीज़ें मुख्तलिफ कैरेक्टर ट्रांसफर होती है बच्चों में, तो इसको हम नाम जेनेटिक्स देते हैं. यानी फॉर एग्जांपल हम एक बच्चे को देखते हैं तो हम कहते हैं ये आप ब्लैक का बेटा है, तो ये सिमिलरिटी की वजह से हम पहचान लेते हैं. लेकिन अगर वो मुख्तलिफ है तो फादर और मदर से मुख्तलिफ है, तो इसको हम वेरिएशन का नाम देते हैं, जिसको हम डिफरेंसेस. द स्टडी ऑफ हेरिडिटी एंड वेरिएशन इसका जेनेटिक्स, जेनेटिक ट्रांसफर होती है फ्रॉम पेरेंट टू ऑफस्प्रिंग. इसके अलावा जो अदर ब्रांच है वो बायोटेक्नोलॉजी. बायोटेक्नोलॉजी इज द प्रैक्टिकल एप्लीकेशन फॉर द वेलफेयर ऑफ ह्यूमन यूज फॉर द, यानी ऐसी चीज़ें जो इंसान की ज़िंदगी को आसान बनाया जा सके, इसको हम बायोटेक्नोलॉजी. यानी बायो मीन लिविंग थिंग, टेक्नोलॉजी मीन टेक्निक्स, ऐसी टेक्निक्स जिसके ज़रिए से ह्यूमन बीइंग की ज़िंदगी आसान हो जाए, इसको हम कहते हैं बायोटेक्नोलॉजी. फॉर एग्जांपल हमारे पास इसका एग्जांपल है, फॉर एग्जांपल ड्रग्स प्रिपरेशन. इसके अलावा जो प्रिजर्वेशन ऑफ फूड, यानी हम खुराक को मुख्तलिफ तरीक़ों से महफूज कर सकते हैं, तो ये बायोटेक्नोलॉजी का एप्लीकेशन है. या ड्रग्स, मुख्तलिफ किस्म के अद्वियात और ड्रग्स को ईजाद करना और मुख्तलिफ किस्म की चीज़ें बनाना जिसकी वजह से इंसान की ज़िंदगी आसान हो जाए, इसको हम बायोटेक्नोलॉजी का नाम देते हैं.
Environmental biology, the study of interaction of living organism with their environment. جب لیونگ اور نان لیونگ کے درمیان انٹریکشن ہوتی ہے اس کو ہم انوائرمنٹل بایولوجی کا نام دیتے ہیں. ایز نیم انڈیکیٹ، جس طرح نیم سے واضح ہے، انوائرمنٹل بایولوجی the study of environment. انوائرمنٹل بایولوجی لیونگ تھنگز، یعنی لیونگ تھنگز اور انوائرمنٹ کے مابین جو انٹریکشن جو اسٹڈی ہے اس کو ہم نام دیتے ہیں انوائرمنٹل بایولوجی. اس کا ایک دوسرا نام بھی ہے، یہاں پر لکھتے ہیں ایکالوجی، اس کو ہم بھی کہتے ہیں ایکالوجی یا انوائرمنٹل بایولوجی، یعنی انوائرمنٹ اور لیونگ. جس طرح لیونگ انوائرمنٹ کا مطلب یہاں پر ہے نان لیونگ تھنگز. انوائرمنٹ یہاں پر ہم لیتے ہیں نان لیونگ تھنگز. فار ایگزامپل اس کا ایگزامپل ہے واٹر، لائٹ، ٹمپریچر ایٹسٹرا. لائٹ، ٹمپریچر یہ انسان کی ضرورت ہوتی ہے، واٹر کو، لائٹ کو، اس کے علاوہ ٹمپریچر کو، ایئر کو. تو یہ ساری چیزیں نان لیونگ ہے اور ہیومن بھی، انسان، پلانٹس، اینیملز ہی لیونگ ہے. تو اس کے درمیان جو انٹریکشن ہوتی ہے اس کو ہم انوائرمنٹل بایولوجی یا ایکالوجی کا نام دیتے ہیں. یعنی انوائرمنٹ کے اثرات ہیومن بینگ پر کیا ہے اس کو ہم انوائرمنٹل بایولوجی کا نام دیتے ہیں. سیلف پیراسائٹالوجی، پیراسائٹالوجی the study of parasites in all aspects of parasites called parasitology. یعنی پیراسائٹ کے جو مختلف چیزیں ہیں، پیراسائٹ کس طرح پیدا ہوتی ہے، اس کی ریپروڈکشن کس طرح ہوگی، اس کی لائف سائیکل کو اسٹڈی کرنا، یہ سارے کے سارے ہم پیراسائٹالوجی میں اسٹڈی کرتے ہیں. ابھی پیراسائٹ کیا چیز ہے؟ پیراسائٹ مین any substances which kill یا which feed by living organism is called parasites. parasites وہ چیز جو living organism کے سے اپنے خوراک کو لیتا ہے، یعنی living organism کو خوراک کے طور پر استعمال کرتا ہے، اس کو ہم پیراسائٹ کا نام دیتے ہیں. ابھی پیراسائٹ کے دو ٹائپ، انڈو پیراسائٹ اینڈ ایکٹو پیراسائٹ. ایکٹو پیراسائٹ جو سکن کے باہر موجود ہوتے ہیں اس کو ہم ایکٹو پیراسائٹ. فار ایگزامپل ہمارے پاس لائس ہے، انسان کے بدن میں بالوں میں جو لائس ہے اس کو ہم پیراسائٹ کا نام دیتے ہیں. اس کے علاوہ جو انڈو پیراسائٹ ہے جو اندر موجود ہے، انڈو پیراسائٹ فار ایگزامپل ہمارے پاس لیچ ہے یا اسکرس ہے، یہ سارے کے سارے انڈو پیراسائٹ ہیں. تو پیراسائٹ وہ چیز جو ہوسٹ پر موجود ہوتا ہے، جو لیونگ آرگن پر موجود ہوتا ہے، لیونگ آرگن کو نقصان پہنچاتا ہے اور یہ خود پیدے میں رہتا ہے، اس کو ہم پیراسائٹ کا نام دیتے ہیں. اور پیراسائٹ جس چیز سے خوراک لیتا ہے اس کو ہم ہوسٹ یعنی پیراسائٹ جس چیز سے خوراک لیتا ہے اس کو ہم ہوسٹ کا نام دیتے ہیں. فار ایگزامپل ہیومن از اے ہوسٹ فار پیراسائٹ فار لائس. سوشل بایولوجی، سوشل بایولوجی مین دا اسٹڈی آف سوشل اینیملز. یعنی سوشل اینیمل جس طرح انسان سوشل اینیملز ہے اس طرح بیز اینڈ آنٹس. فار ایگزامپل بیز ہے، مکھیاں ہے، اس کے علاوہ آنٹس ہے. تو آنٹس اور بیز یہ بھی سوشل ایکٹیویٹی کرتا ہے جس طرح ہیومن بینگ کرتا ہے. تو دا اسٹڈی آف سوشل اینیملز از کالڈ سوشل بایولوجی. اس کے علاوہ جو لاسٹ برانچ ہے فارماکل اسٹڈی آف ڈرگز. ڈرگز کیا چیز ہے؟ ڈرگز any substances which is used, any substances which is used positively or negatively and affect the body is called drugs. یعنی ڈرگس ہر وہ چیز جو ہم پازیٹیو کے طور پر استعمال کرتا ہے یا نگیٹیولی، لیکن باڈی کو اثر انداز کرے گا، باڈی پر اس کا اثر پڑے گا، تو اس کو ہم کہتے ہیں ڈرگز. ابھی اس کے دو ٹائپس ہیں ڈرگز کے. ایک کو ہم کہتے ہیں میڈیسنز اور دوسرے کو ہم کہتے ہیں نارکوٹکس. جو میڈیسن ہے یہ پازیٹیو یوز ہے، پازیٹیو یوز از دا میڈیسنز. نارکوٹکس از دا نیگیٹیو یوز. نارکوٹک اس کا نیگیٹیو، یعنی وہ چیزیں جو سارے کے سارے میڈیسن ہیں یہ ہم پازیٹیو استعمال کرتے ہیں، یہ ڈرگس کا ایک قسم ہے. نارکوٹکس نیگیٹیو یوز، فار ایگزامپل ہمارے پاس حشیش ہے،
ہیروئن ہے، کوکین وغیرہ ہے جو نشے کے طور پر استعمال ہوتی ہے، اس کو ہم نارکوٹکس کا نام دیتے ہیں۔ تو یہ نارکوٹکس میڈیسن کس طرح بنتی ہے، کس طرح اس کی پھر بریک ڈاؤن ہوتی ہے، یہ سارے چیزیں ہم فارماکالوجی میں اسٹڈی کریں گے۔ امید ہے یہ آج ہم نے پڑھا مختلف قسم کے برانچز